बादशाह खान ने इसके मुल्क के लिए, इस इलाके के लिए बादशाह खान ने बहुत कुर्बानियाँ दी। अवामी नेशनल पार्टी का मेन मकसद ये है कि इस मुल्क में तरक्की, खुशहाली। 14-15 साल से जब हम अवामी नेशनल पार्टी में आया, मैंने जो भी पार्टी के मंशूर और जो भी पार्टी का खिदमत है, हम उससे पीछे नहीं हुआ। ये इंशाल्लाह हम लोग जो है ना, अगर वफाक में आए, अभी हम लोग एक दफ़ा सूबे में आया। अवामी नेशनल पार्टी कराची से गुम नहीं हुआ और इंशाल्लाह जिस तरीके से पहले से था और अभी है, वो तो सबको पता है कि अवामी नेशनल पार्टी के दो नुमाइंदे थे, उन लोगों ने अच्छा खासा यहाँ पे अवाम की खिदमत की। शाहिद साहब मंजर से गायब नहीं है, वो पार्टी भी जिंदा कर रहे हैं और हर जगह वो अपने जलसे भी कर रहे हैं। लोगों का ना कोई MPA था, ना MNA था, ना कोई मतलब मिनिस्ट्री था, उसके बावजूद हम लोगों ने इलाकों में अपने खिदमत की और वो आवाम अब वही उन लोगों को वोट दे रहा है, ये पीपल्स पार्टी या MKM के जो उन लोगों ने जो है 20-30 साल जो है ना वहाँ पे इकरानी किया, उन लोगों को आवाम की खिदमत की। कैंडिडेट खड़ा हुआ है, वहाँ पे हम लोग जलसे का भी प्रोग्राम बना रहा है। जब आप आवाम की खिदमत नहीं कर सकते, बाद में ये रोना ये खाली जो है ना, ये लोगों को बेवकूफ़ बनाने की। अगर अवामी नेशनल पार्टी के पास ये सिंध का गवर्नमेंट आया, वो किया, तो इंशाल्लाह मेरा ये उम्मीद है कि कराची होगा, रोशनियों का शहर होगा। लोग उनसे बेजार हैं कि उन लोगों ने खिदमत कुछ नहीं किया है, यहाँ भी सिर्फ लूट मार किया। अब पाकिस्तान में ऐसे लीडर ने अभी तक ऐसा काम नहीं किया जिस तरह 9 मई में जो है ना इमरान खान और उसकी पार्टी ने किया। 9 मई का जो वाक़या था वो सारा दुनिया को पता है कि उन लोगों ने शहदा की भी बेहुरमती की। तशक्कुर न्यूज़ डिजिटल से मैं दानिश फिरोज़ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ एक नए पॉडकास्ट के साथ। नाजरीन, जूं इलेक्शन के दिन करीब आते जा रहे हैं, सियासी जमातों में गहमा गहमी भी तेज होती जा रही है। नाजरीन, जहां इलेक्शन का दिन सियासी जमातों के लिए अहम और फैसले का दिन होता है, दूसरी जानिब यही दिन आम आवाम के लिए भी फैसले का होता है। यह दिन ये डिसाइड करता है कि किस तरह से अगले 5 साल तक आवाम की किस्मत का फैसला लिखा जाएगा। नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन के हालिया बयान में जिसमें कहा गया है कि इलेक्शन अपने मुकर्ररा वक्त पर ही होंगे, अब यह कहना गलत ना होगा कि 8 फरवरी का दिन आवाम के लिए फैसले का दिन होगा। इसी सिलसिले में आज हमने ANP सिंध के वाइस प्रेसिडेंट हाजी सिराजुद्दीन साहब को अपनी पॉडकास्ट में मद्दू किया है और हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि इनकी पार्टी का मंशूर क्या है और कौन सी ऐसी नई चीज़ें या लाहे अमल है जिसको लेकर ये आज हमारे साथ मौजूद हैं। तो बिला किसी ताखीर के हम चलते हैं हाजी सिराजुद्दीन साहब के पास और जानने की कोशिश करते हैं कि आने वाले इलेक्शन में इनका मंशूर क्या होगा। हाजी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हाजी साहब, सबसे पहला सवाल जो मैं आपसे करना चाहूँगा वो ये है कि अवामी नेशनल पार्टी का मुस्तकबिल आप क्या देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आप लोगों का शुक्रगुजार हूँ कि आप लोगों ने यहाँ पे हमें बुलाया, दावत दी, बहुत शुक्रिया। अवामी नेशनल पार्टी एक बहुत पुरानी बादशाह खान की पार्टी है। तकरीबन पाकिस्तान पहले बनने से पहले बादशाह खान ने इसके मुल्क के लिए, इस इलाके के लिए बादशाह खान ने बहुत कुर्बानियाँ दी और 37 साल बादशाह खान ने जेलों में गुजारा और जेलों में जेल काटे। तो बादशाह खान की अदम तशद्दुद की बिना पर ये अवामी नेशनल पार्टी इस वक्त है और रहेगा। और अवामी नेशनल पार्टी का मेन मकसद ये है कि इस मुल्क में तरक्की, खुशहाली। मुल्क में इस वक्त बहुत गुर्बत है। अवामी नेशनल पार्टी का असल मंशूर ये है कि इस मुल्क में गुर्बत ख़त्म करना है, तालीम आम करना है, क्योंकि इस वक्त जो है ना तालीम में गरीब के लोग जो है ना बेतालीम है और वो तालीम नहीं पढ़ सकते हैं और सरमादार के लोग जो है ना बड़े बड़े कॉलेजों और स्कूलों में तालीम हासिल कर रहा है। असल मंशूर हम लोगों का ये है कि असल हम लोग तालीम आम करेंगे। सेहत के लिए हम लोग जो है ना ये चाह रहा है कि हम लोग यहाँ पे सरकारी अस्पताल बना करके लोगों को सरकारी अस्पतालों में अच्छे तरीके से इलाज कराएंगे और डॉक्टर होंगे ताकि लोगों को ये सहूलियत फराहम हो सेहत के लिए, तालीम के लिए, ताकि ये लोग खुश रहे। और मुल्क में बेरोज़गारी ज़्यादा है, मुल्क में वो चीज़ें लाना है ताकि वो लोग जो है ना बेरोज़गारी लोगों की ख़त्म हो जाए और लोग जो जिन लोगों के पास नौकरियां नहीं है उन लोगों को नौकरियां दिला दें और रोज़गार ज़्यादा करेंगे। इस वक्त जो है जिस बंदे के पास नौकरी है उसका अगर 50-60 हज़ार रुपये वो तनख्वाह भी है तो उससे उसका गुजारा नहीं हो सकता है।
عوامی نیشنل پارٹی کا مین منشور یہ ہے کہ عوام کا جتنے بھی ملازم ہیں اس کی تنخواہ ڈبل کریں گے. اچھا حاجی صاحب، پارٹی کی کافی باتیں ہو گئیں، ANP کی بھی بات ہو گئی، آپ کی جماعت کی بات ہو گئی. اب میں یہ جاننا چاہوں گا کہ کچھ آپ کی جو پرسنل لائف ہے، جو آپ کا سیاسی سفر ہے، اس پہ بھی ہم نظر ڈالیں. آپ مجھے بتائیں کہ آپ نے اپنے سیاسی سفر کا آغاز کس طرح سے کیا، اور آپ آج جو اس مقام پر موجود ہیں اس کے پیچھے کتنی اسٹرگل ہے؟ دیکھو، ایک تو ہم لوگوں کے شروع سے نظریات یہی تھے، بادشاہ خان کے پیروکار ہے. جب سے بادشاہ خان کے ایک فلسفہ اور وہ ہے پارٹی ہے. دیکھو ہم لوگوں نے یہ سب کچھ دیکھ کر کے، جو بادشاہ خان کی قربانی، ولی خان کی قربانی اور یہاں پہ پارٹی کی قربانی دیکھ کر کے، اس وقت جو ہے نا سندھ میں جو 20-25 سال شاہد سعید کی قربانی ہے پارٹی کے لیے، یہ قربانیاں ہم لوگوں نے دیکھ کر کے شاہد سعید نے اس پارٹی کے لیے کیا قربانی دی. اور یہاں پہ ہم لوگوں کے جو ہے نا عوامی نیشنل پارٹی میں ہم نے 14-15 سال سے جب ہم عوامی نیشنل پارٹی میں آیا، میں نے جو بھی پارٹی کے منشور اور جو بھی پارٹی کا خدمت ہے، ہم نے اسے پیچھے نہیں ہٹے. انشاءاللہ میں نے پارٹی کے لیے بھرپور خدمت کیا. تو اس کا اصطلاح مجھے یہ ملا کہ آج میں صوبائی نائب صدر ہوں پارٹی کا. تو یہ پارٹی کی میں شکر گزار بھی ہوں کہ ان لوگوں نے ہمیں وہ صوبائی نائب صدر بنایا. اور اس وقت میں پارٹی کا اس وجہ سے شکر گزار ہوں کہ ان لوگوں نے میرے اوپر اعتماد کر کے اور ہمیں پارٹی کا ٹکٹ دیا. اچھا حاجی صاحب، آپ کی بات یہاں پہ کاٹوں گا، معذرت اس کے لیے، لیکن دعوے آپ کو پتہ ہے کہ ہر سیاسی جماعت اس طرح کے ہی کر رہی ہے کہ ہم غربت مٹا دیں گے، ہم تعلیم عام کر دیں گے، ہم صحت کے لیے جو ہے وہ کافی زیادہ کام کریں گے. لیکن آپ کے یہ دعوے صرف دعوے نہیں رہیں گے، بلکہ اس پر جو ہے وہ عمل بھی کیا جائے گا. اس کی کیا گارنٹی ہے، یا کیا آپ نے اس کا لاہ عمل کیا تیار کیا ہے؟ انشاءاللہ ہم لوگ جو ہے نا اگر وفاق میں آئے، ابھی ہم لوگ ایک دفعہ صوبے میں آیا، ہم لوگوں کے وہاں پہ وزیر اعلیٰ آیا عوامی نیشنل پارٹی کے صوبہ پر خیبر پختونخوا میں. وہاں پہ آپ لوگوں کو سب پتہ ہے کہ وہاں پہ امیر حیدر ہودی صاحب نے بہت ساری یونیورسٹیاں بنائے، 10-12 یونیورسٹیاں بنائے، کالجز بنائے، اسکول بنائے. تو اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ عوامی نیشنل پارٹی میں ایک صوبے میں جب اقتدار میں آیا تو بہت سارے کام کیے. تو عوام اسے ابھی تک خوش ہے کہ کالجوں میں، یونیورسٹی میں ابھی تک تعلیم مفت حاصل کر رہا ہے. لیکن جیسا کہ آپ بھی جانتے ہوں گے کہ ANP جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے دور میں بھی حکومت کا حصہ رہی ہے، اور اس دوران بھی کراچی کے حالات کچھ زیادہ جو ہے وہ تبدیل نہ ہو سکے. تو اس کی کیا وجوہات ہیں آپ کے نزدیک؟ اصل میں وہ اس وقت جو ہے نا ہم لوگوں کے دو نمائندے تھے صوبہ سندھ میں. تو ظاہر بات ہے اس وقت جو ہے نا ساری گورنمنٹ جو ہے نا MKM یا پیپلز پارٹی کے تھا. عوامی نیشنل پارٹی کے 2 نمائندے تھے. 2 نمائندے تو سارے ملک کو یا سارے صوبے کو جو ہے نا وہ تو نہیں کر سکتا ہے کہ اتنا. جہاں تک ان لوگوں کا وصف تھا، وہ کام تھا، وہ 2 بندوں نے جس طرح وہ جو کام کیا، عوام کی خدمت کیا، وہ تو سب کو پتہ ہے کہ عوامی نیشنل پارٹی کے دو نمائندے تھے. ان لوگوں نے اچھا خاصا یہاں پہ عوام کی خدمت کی. حاجی صاحب، مجھے ایک بات بتائیے گا کہ اگر آپ کے مطابق جو ANP نے کافی خدمت کی ہے اور صوبہ بلوچستان اور صوبہ سرحد میں بھی جو ہے وہ کافی خدمات سر انجام دی ہیں، تو کراچی جیسے بڑے شہر میں جہاں ANP کا ایک بہت اچھا خاصا اسٹیک تھا پچھلے کچھ سالوں میں، ANP کراچی سے گم کہاں ہو گئی؟ عوامی نیشنل پارٹی کراچی سے گم نہیں ہوا ہے، اور انشاءاللہ جس طریقے سے پہلے سے تھا اور ابھی ہے. آپ لوگوں نے وہ 23 کلچر ڈے کو جہاں پہ جو ہے نا پختون کلچر ڈے تھا، اسی دن ایمل ولی خان آ رہا تھا ایئرپورٹ سے لے کے یہاں پہ جہاں پہ یہ کلچر ڈے تھا وہاں تک جو ہے نا ہم لوگوں کا جو ریلی تھا. تو تقریباً 5-6 گھنٹے میں یہ ریلی جا رہا تھا. عوامی نیشنل پارٹی کے جھنڈے اور ٹوپیاں اور گاڑیاں، آپ کو سب پتہ ہے کہ اتنے عوام باہر نکل گیا کہ یہ روڈوں میں جو ہے نا 5-6 گھنٹے جو ہے نا وہاں تک جو ہے نا اس کا سفر تھا. اور 5-6 گھنٹے میں ایئرپورٹ سے وہاں کلچر ڈے تک وہاں ہم لوگوں نے سفر کیا. تو عوامی نیشنل پارٹی ابھی بھی ہے اور رہے گا، اور انشاءاللہ آگے بھی جو ہے نا انشاءاللہ اس نیکسٹ جو پروگرام ہے اس میں بھرپور حصہ لیں گے. اچھا حاجی صاحب، آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ ماضی میں ہم نے دیکھا کہ شاہد سید صاحب بہت زیادہ ایکٹیو تھے اور بہت زیادہ نظر آتے تھے، خبروں میں بھی آتے تھے، انٹرویوز بھی دیتے تھے، اور بہت زیادہ جو ہے وہ لوگ ان کو پہچانتے بھی تھے، جانتے بھی تھے. شاہد سید صاحب کے بارے میں بتائیے گا کہ وہ منظر سے غائب کہاں ہو گئے؟
شاہد سید صاحب منظر سے غائب نہیں ہے، وہ پارٹی بھی زندہ کر رہے ہیں اور ہر جگہ وہ اپنے جلسے بھی کر رہے ہیں. جس طرح ابھی ہم لوگوں کے وہ تھے ضلعوں کے الیکشن ہوئے تھے، ہر ضلع میں شاہد سید وہاں پہ پہنچ گیا اور سید صاحب نے وہاں بھی جلسہ بھی کیا، پروگرامی بھی بنایا. اور جہاں پروگرام ہے وہاں پہ شاہد سید صاحب پہنچ رہا ہے، وہاں پہ اپنا پروگرام کروا رہا ہے. شاہد سید صاحب تھوڑا سا بیمار ہے، بیماری کی وجہ سے تھوڑا سا وہ ہے، کیونکہ ابھی تھوڑا سا اس کے اوپر تھوڑا سا وہ پالج کے چھوٹا اٹیک بھی ہوا، اس وجہ سے تھوڑا سا وہ بیمار بھی ہے. لیکن وہ ابھی بھی منظر عام پہ ہے اور ہر جگہ اپنے آپ کو جو ہے نا وہاں بھی جا کر کے اور جہاں بھی ایکٹیویٹی ہے وہ کر رہا ہے. حاجی صاحب مجھے ایک بات بتائیے گا کہ آپ نے اب مجھے جہاں تک علم ہے آپ اب پہلی دفعہ جو ہے وہ الیکشن لڑنے لگے ہیں، تو آپ مجھے یہ بتا سکتے ہیں کہ آپ الیکشن جو اب لڑیں گے اس کے بعد اختیارات اگر آپ کو مل جاتے ہیں تب تو آپ کام عوام کے اپنے حلقے کے لیے ضرور کریں گے، لیکن آپ نے اختیارات نہ ہوتے ہوئے بھی اپنے حلقے کی عوام کے لیے کچھ کیا ہے؟ انشاءاللہ یہ پہلے بھی ہم لوگوں نے اختیارات نہیں تھے، نہ الیکشن تھے. ہم لوگوں نے پارٹی کے عہدے کے ساتھ ساتھ اور پارٹی کے اگر عہدے بھی نہیں تھے وہاں بھی علاقے میں انشاءاللہ ہم لوگوں نے لوگوں کی بہت خدمت کی، چاہے وہ لوگوں کے اور جرگوں کی خدمت کی یا تانوں میں کوئی خدمت تھا یا کوئی اور لوگوں کے کوئی مشکلات تھے، پانی کا، سیوریج کا، روڈ کا. ہم لوگوں نے بھرپور کوشش کی اور وہاں پہ علاقے میں جو ہے نا اپنے روڈ، سیوریج اور واٹر کے لیے ہم لوگوں نے بھرپور لوگوں کی خدمت کیا. کیونکہ ہم لوگوں کا نہ کوئی ایم پی اے تھا، نہ ایم این اے تھا، نہ کوئی مطلب منسٹری تھا، اس کے باوجود ہم لوگوں نے علاقوں میں اپنے خدمت کی. اور انشاءاللہ اگر کامیاب ہو گیا تو انشاءاللہ ہم لوگ جو ہے اس سے ڈبل خدمت کریں گے اور عوام کی جو ہے خدمت ہم لوگوں کے لیے فرض ہے. حاجی صاحب مجھے ایک بات بتائیں آپ کہ ہر جو نمائندہ یہاں پر آتا ہے وہ یہی دعویٰ کرتا ہے کہ ہم نے جو ہے وہ عوام کی خدمت کی ہے اور عوام کے لیے بہت سارا کام کیا ہے اور لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے بہت سارا کام کیا ہے، لیکن اگر ہم باہر گراؤنڈ میں جائیں، باہر گراؤنڈ ریئلٹیز دیکھیں تو ہر طرف جو ہے وہ کچرے کا ڈھیر نظر آتا ہے یہ شہر، اور سڑکیں ٹوٹی پھوٹی ہیں، پانی کا، سیوریج کا کوئی نظام نظر نہیں آتا. تو مجھے آپ ایک بات بتائیں کہ یہ سارے کام جب ہو رہے ہوتے ہیں تو پھر ملک کے یا شہر کے حالات اس طرح کے کیوں ہیں؟ دانش بھائی اصل یہاں پہ گورنمنٹ جس وقت جو ہے نا گورنمنٹ ابھی 30 سال گورنمنٹ پیپلز پارٹی کا تھا اور 15-20 سال جو ہے نا ایم کیو ایم کا گورنمنٹ تھا، بلدیات میں بھی اور سندھ گورنمنٹ میں بھی ان لوگوں کے گورنمنٹ تھے. یہ دیکھو ابھی یہ اصل میں ان لوگوں کا فرض بنتا ہے کہ اتنا عرصے سے جب پیپلز پارٹی کا گورنمنٹ تھا 30 سال سے ان لوگوں نے خدمت کرنا تھا. یہ ان لوگوں کا فرض بنتا ہے کہ عوام کی خدمت کے لیے جب وہ ووٹ لے رہا ہے اور حکمرانی ان لوگوں کے پاس ہوتا ہے تو یہ ان لوگوں کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ جا کر کے ہر جگہ میں روڈ بھی دیکھے، سیوریج بھی دیکھے، واٹر بھی دیکھے. یہ تو جہاں بھی جس کا گورنمنٹ ہے اس کا وہ فرض بنتا ہے کہ وہ جا کر کے وہاں بھی یہ سب کچھ کرے. ہم لوگوں کا نمائندہ ہے نہیں لیکن اس کے باوجود ہم عوام کی خدمت کر رہے ہیں. یہ تو اصل چیز یہی ہے کہ وہ عوام اب وہی ان لوگوں کو ووٹ دے رہا ہے، یہ پیپلز پارٹی یا ایم کیو ایم کے جو ان لوگوں نے جو ہے 20-30 سال جو ہے وہاں بھی حکمرانی کیا، ان لوگوں عوام کی خدمت نہیں کی. عوام ابھی بھی اس سے ناراض ہے. اور آج اگر عوامی نیشنل پارٹی کے پاس یہ سندھ کا گورنمنٹ آیا وہ کیا تو انشاءاللہ میرا یہ امید ہے کہ کراچی ہوگا، روشنیوں کا شہر ہوگا. تو کیا آپ مجھے یہ بتا سکتے ہیں کہ جس طرح سے آپ ابھی کہہ رہے ہیں کہ عوام جو ہے وہ ووٹ صرف اور صرف ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کو دیتی ہے کراچی جیسے شہر میں، اور یہاں سے تقریباً جو ہے وہ پچھلے 30-35-40 سالوں سے اقتدار صرف انہی 2 جماعتوں کے پاس ہے، تو اس بات کی کیا گارنٹی ہے یا آپ اس دفعہ جو الیکشن میں آ رہے ہیں تو کیا آپ کو شیورٹی ہے کہ اس دفعہ عوام آپ کا ساتھ دے گی؟ انشاءاللہ اس دفعہ امید ہے کہ عوام جو ہے یہ جو لوگوں کو جو پہلے سے آزمائے ہوئے لوگ ہیں پیپلز پارٹی یا ایم کیو ایم میں، کیونکہ ان لوگ ان سے بیزار ہیں کہ ان لوگوں نے خدمت کچھ نہیں کیا ہے. یہاں بھی صرف لوٹ مار کیا اس سندھ گورنمنٹ میں، یہاں بھی سندھ میں جو ان لوگوں نے لوٹ مار کیا، خدمت کچھ نہیں کیا. اتنا بجٹ سندھ کا جتنا بجٹ ہے وہ اگر اس کراچی میں یا سندھ میں خرچ ہوگا تو کراچی کا ایک روڈ اور ایک گلی جو ہے نا یہ سارے روڈ بھی جو ہے بنا کر کے کر سکتے تھے، اور یہ ہر گلی جو ہے اس کو جو ہے اچھی طرح کارپیٹ بھی ہو سکتے تھے. ہر جگہ یہ جہاں پہ گٹر ابل رہا ہے، جہاں پہ واٹر نہیں ہے، لوگوں کے لیے پانی کا تکلیف تھا. یہ جو بجٹ اگر ہم لوگ حساب کر کے 30-40 سال سے یہ کروڑوں روپے جو یہاں پہ خرچ ہوا تو یہ اگر اس طریقے سے صحیح معنوں سے اس میں کرپشن نہیں تھا تو یہ انشاءاللہ یہ کراچی روشنیوں کا شہر بنتا جاتا. اور اس دفعہ انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ عوامی نیشنل پارٹی کو
भरपूर हिस्सा भी मिलेंगे और लोग आवाम वोट भी देंगे और साथ भी देंगे और इंशाल्लाह हम लोग अगर कामयाब हो गए तो आवाम की खिदमत करें। अच्छा हाजी साहब, मुझे एक बात का जवाब दीजिए कि आप ये अब जो इलेक्शन करीब हैं, बिल्कुल तकरीबन जो है वो कुछ दिनों के फासले पर हैं इलेक्शन, महीने भी नहीं रह गए, अब तो कुछ दिन बाकी हैं, तो आप आवाम को किस तरह से जो है वो मोटिवेट कर रहे हैं, आप आवाम में किस तरह से जो है वो अपनी इलेक्शन कैंपेन को लेकर चल रहे हैं, उसका ज़रा लाएमल मुझे बताइए। देखो आवाम की जो है ना कैंपेन तो ये है, घर घर जा कर के पहले तो हम लोगों ने मुख्तलिफ वो कमेटियाँ बनाई, वो कमेटियाँ घर घर पे जा कर के महल्ले महल्ले पे जा कर के लोगों को गाइड कर रहे हैं और कार्नर मीटिंगें कर रहे हैं। और अभी कुछ अभी जलसे का भी प्रोग्राम है, मुख्तलिफ जगहों पे हम लोग जहाँ पे कैंडिडेट खड़ा हुआ है वहाँ पे हम लोग जलसे का भी प्रोग्राम बना रहे हैं। और अभी हम लोगों ने मुख्तलिफ कमेटियाँ बनाए हुआ, कमेटियाँ घर घर पे जा कर के कैंपेन कर रहा है और कार्नर मीटिंगें कर रहे हैं लोगों के साथ, आवाम के साथ हम लोग रब्ते में हैं और रब्ते कर रहे हैं। हम लोग ये नहीं चाह रहे कि यार पख्तून स्पीकेंगे, उर्दू स्पीकेंगे या पंजाबी सिंधी स्पीकेंगे, हम तमाम आवाम से और मज़लूम का ख़ासकर मज़लूम कौम से हम अवामी नेशनल पार्टी सबके साथ लेके जाएंगे और इन लोगों की खिदमत के लिए हम लोग इसके पहले भी खिदमत किया और अभी भी इन लोगों के साथ जा कर के खिदमत करेंगे और हम लोगों का कैंपेन घर घर अभी भी है। अच्छा, माजी में देखा गया है कि कराची जैसे शहर में जो है वो ज़्यादातर इलेक्शन कैंपेन लसानी बुनियादों पर की गई है, चाहे वो MQM हो, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, चाहे वो ANP हो। ANP पश्तून भाइयों को लेकर चलती है, MQM जो है वो उर्दू स्पीकिंग्स को साथ लेकर चलती है और पीपल्स पार्टी हमेशा सिंधियों की बात करती है। तो ANP, आप क्या समझते हैं कि ANP जो है वो इस इलेक्शन में भी लसानी बुनियादों पर जाएगी या वो जो है वो ऑल अक्रॉस द सिटी जो है वो बात करेगी? दानिश भाई, ये अल्लाह का करम है, ये अभी जो ना कुछ अरसा हुआ कि ये जो है लिसानी बुनियादों पर जो हालात थे वो ख़त्म हो गए। वो चीज़ जो अभी अब कुछ नहीं है कि ये पख्तून है, ये उर्दू स्पीकिंग माजर है और ये सिंधी है, ये बलोच है, ये अब अल्लाह का करम है वो चीज़ ख़त्म हो गया। अभी आवाम के रब्ते इतने तेज़ हो गए कि वो ये नहीं देख रहा है, वो ये देख रहा है कि ये बंदा आवाम की खिदमत कर रहा है तो उस बंदे के पास पहुँच जा रहा है। ये वो बिल्कुल ये चीज़ लिसानी बुनियादों पर अभी बिल्कुल ख़त्म हो गया और अल्लाह का करम है कि उर्दू स्पीकिंग वाले हम लोगों के साथ है, सिंधी स्पीकिंग वाले हम लोगों के साथ है और हम लोगों की पार्टी में है। हम लोगों के बहुत सारे लोग उस पार्टियों में भी है। ये लिसानी फसादात और ये लिसानी हालात और ये उसकी बुनियाद पर वोट लेना, ये चीज़ अल्लाह का करम है अभी इस सूबे में ख़त्म हो गया। हाजी साहब, आपकी इसी बात को जो है वो कंटिन्यू करते हुए मैं आपसे ये सवाल करना चाहूँगा कि आप इस इलेक्शन में ANP का क्या रिजल्ट देख रहे हैं? आपको क्या लगता है कि आवाम ANP का किस हद तक साथ देगी? देखो दानिश भाई, उम्मीद तो सबके हैं, हर पार्टी का ये उम्मीद है कि हम लोगों को इलेक्शन में इंशाल्लाह जीतेंगे। हम लोगों का इस दफ़ा बहुत सारी उम्मीदें हैं कि हम लोगों के जितने भी बंदे खड़े हुए इंशाल्लाह उम्मीद है कि 50% 60% हम लोगों के वो कैंडिडेट कामयाब होंगे। तो उम्मीद पे तो दुनिया का अल्लाह करे हम लोगों के लिए जो है ना अभी 100% हो जाए, लेकिन 50-60% हम लोगों का उम्मीद है कि हम लोगों के बंदे कामयाब हो जाएंगे। अच्छा, जैसा कि आपने अभी बताया कि 50-60% आपको लगता है कि आपको कामयाबी इलेक्शन में मिल जाएगी, और देखा जाए तो 50 या 60% कामयाबी अगर आपको इलेक्शन में मिल जाती है तो इसका मतलब है कि हुकूमत आपकी ही बनेगी। तो आप क्या लाहे अमल इख्तियार करेंगे कि आवाम के मसाइल फौरी तौर पर हल कर सकें? देखो अल्लाह करे कि इस दफ़ा जो है ना अगर अवामी नेशनल पार्टी को ये सिंध गवर्नमेंट मिला या लोगों की इतने मौका मिला कि लोगों का खिदमत, अगर मखलूत गवर्नमेंट में भी अवामी नेशनल पार्टी को हिस्सा मिला तो इंशाल्लाह हम लोगों का उम्मीद है कि आप लोग ख़ुद देखेंगे कि हम लोग लोगों के क्या खिदमत करेंगे, किस तरह करेंगे। इंशाल्लाह वो हम लोगों के इंशाल्लाह मंशूर में है कि हम लोग आवाम की खिदमत करेंगे और ये आवाम की खिदमत इस तरह नहीं करेंगे कि यार ये पख्तून बरादरी है या मतलब या दूसरी बरादरी है। हम हर जगह जा कर के आवाम की खिदमत करेंगे, चाहे उर्दू स्पीकिंग के, सिंधी स्पीकिंग के, पंजाबी के, जिधर भी आवाम की खिदमत है हम लोग इस खिदमत के लिए तैयार है। और इंशाल्लाह अवामी नेशनल पार्टी अगर सिंध में पूरा गवर्नमेंट भी नहीं मिला, मखलूत गवर्नमेंट में कोई ना कोई हिस्सा मिला तो भी हम लोग खिदमत के लिए इंशाल्लाह तैयार हों। अच्छा हाजी साहब, कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि मखलूत हुकूमत बने और उसके बाद 5 साल जो है वो ये पार्टी हुकूमत के मज़े भी लेती रहे और एट द एंड ऑफ द डे जो है वो अगले इलेक्शन में जाने से पहले पार्टी ये कह दे कि हमें जो है वो इख्तियारात नहीं मिले? जैसा कि हम हमेशा देखते आए हैं कि जो मखलूत हुकूमत बनती है उसमें जो छोटी पार्टी होती है वो हमेशा इख्तियारात का रोना रोती है, और इलेक्शन के बाद 5 साल गुजर जाने के बाद, हुकूमत के 5 साल गुजर जाने के बाद हमेशा जो है वो हमने ये देखा है कि इख्तियारात का रोना रोया गया है, चाहे वो MQM की जानिब से हो चाहे ANP की जानिब से हो।
کیونکہ سندھ میں جو اصل حکومت بنتی ہے وہ تو پیپلز پارٹی کی ہی بنتی ہے اور اس کے ساتھ ہمیشہ MQM مخلوط حکومت بناتی ہے، اور یا پھر 2000 آصف علی زرداری کے دور میں جو ہے وہ ANP نے مخلوط حکومت بنائی تھی. تو کہیں ایسا تو نہیں ہوگا کہ اس بار بھی یہ دعوے ہی رہ جائیں گے اور جب اگلے 5 سال ختم ہوں گے تو آپ اختیارات کا رونا روتے ہمیں نظر آئیں گے؟ دیکھو دانش بھائی، اصل بات یہ ہے کہ جس کو جو ہے نا ابھی اتنے عرصے سے یہ حکمرانی ملا اور حکمرانی کے ساتھ ساتھ اختیارات بھی ہے، یہ کون کہہ رہا ہے کہ یار ہم لوگوں کے پاس اختیارات نہیں ہے؟ جب صوبے میں پورا آپ کے پاس مخلوط گورنمنٹ بھی نہیں ہے، آپ کے پاس پورا ایک پارٹی کا اپنا گورنمنٹ ہے، پھر بھی آپ عوام کی خدمت نہیں کر سکتا ہے، پھر بعد میں 5 سال کے بعد کہہ رہا ہے مجھے ابھی اختیارات یہی ہوتا ہے کہ آپ کا CM آپ کا ہے، آپ کا منسٹر آپ کا ہے، آپ کا گورنر آپ کا ہے، آپ کا صوبہ آپ کے ہاتھ میں ہے. جب آپ عوام کی خدمت نہیں کر سکتے بعد میں یہ رونا دھونا یہ خالی جو ہے نا یہ لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے، لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے 5 سال اپنی عیاشیوں میں اور اپنی جو ہے نا کرپشن میں گزار کر کے پھر بعد میں یہی بول رہا ہے کہ یار ہمیں اختیارات نہیں. اختیارات کس طرح ہوتا ہے؟ پورے صوبے، جب آپ کے پورے صوبے کا اختیارات آپ کے پاس ہے، پھر اسے آپ کیا چاہ رہے ہیں؟ اگر آپ عوام کی خدمت نہیں کر سکتا ہے، یہی تو میرا اصل مقصد یہ ہے کہ اس طب عوامی ان لوگوں کو جو ہے بالکل ایک دم جو ہے نا مسترد کیا کہ ان لوگوں نے جو ہے 30 سال جو ہے نا اپنا حکمرانی کیا اور بھرپور حکومت کی بھی اختیارات بھی ان لوگوں کے پاس تھے، ان لوگوں نے عوام کی خدمت نہیں کیا. یہ جو رونا دھونا ہے یہ بالکل غلط ہے، اور یہ ایسے لوگوں کا ایک شروع سے یہ پیپلز پارٹی ہے یا MQM ہے، ان لوگوں کا ایک عادت پڑا ہوا ہے کہ حکمرانی ہم لوگوں کا اختیارات سب کچھ ہے، اور اختیارات اس کے پاس اپنے مفاد کے لیے استعمال کر رہے ہیں، عوام کی خدمت کے لیے استعمال نہیں کر رہا. اچھا حاجی صاحب، آپ کی باتوں سے ہی ایک بات نکلتی ہے اور وہ یہ کہ آپ نے جیسا کہ ابھی اپنے بیان میں کہا، ابھی مجھ سے بات کرتے ہوئے یہ بات کہی کہ ہم لسانی بنیادوں پر اس دفعہ جو ہے وہ الیکشن میں نہیں جا رہے ہیں، اور آپ جو ہے وہ اب لسانیت سے پاک جو ہے وہ کمپین کر رہے ہیں الیکشن کے حوالے سے. تو آپ مجھے ایک بات بتائیے کہ آپ پشتون ہیں ماشاءاللہ اور آپ نے ANP ہی جو ہے وہ جوائن کی، تو آپ کسی اور پارٹی کی طرف کیوں نہیں گئے؟ دیکھو NP کے خدمت ہم نے شروع سے جب دیکھا، بادشاہ خان کے مطلب جو ہم لوگوں کے وہ ہے نا بادشاہ خان، ولی خان، جو ان لوگوں نے قربانیاں دی وہ انسانیت کی خدمت کے لیے، جو پاکستان کے لیے ان لوگوں کی قربانیاں ہیں، جو انسانیت کی خدمت کے لیے ان لوگوں کی قربانیاں ہیں، وہ کسی سے چھپی ہوئی نہیں ہے. ان لوگوں نے جو پاکستان کے بنانے میں بھی کردار ادا کیا اور بعد میں پاکستان میں جو ہے ان لوگوں نے جو خدمت کیا، جو ہم لوگوں کا یہ نظریہ تھا کہ یہ جو پارٹی جو ملک کی خدمت کر رہے ہیں، عوام کی خدمت کر رہے ہیں، وہ اس کے نظریات صحیح ہے، تو ظاہر بات ہے پھر ہم لوگوں نے اسی پارٹی کے پاس جانا ہے اور اس کے نظریات کو آگے لے کے جانا ہے. حاجی صاحب، مجھے ایک اور سوال کا جواب دیجیے کہ آپ جیسا کہ جانتے ہیں ابھی سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، سوشل میڈیا کا ٹائم ہے، اور سوشل میڈیا پر ہمیں صرف اور صرف ایک جماعت جو ہے وہ چھائی ہوئی نظر آتی ہے، حالانکہ اس کے جو چیئرمین ہیں وہ بھی ابھی فی الحال جیل میں ہیں، اور میں PTI کی بات کر رہا ہوں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ اس ٹائم پہ جب بہت زیادہ سوشل میڈیا کا دور ہے اور ہر طرف جو ہے وہ انفارمیشن کے جو ہے وہ بہاؤ بہت تیز ہوا ہے، تو آپ PTI کے سپورٹر کو کس طریقے سے قائل کریں گے کہ وہ جو ہے وہ ANP کو ووٹ دے؟ دانش بھائی، PTI تو بے شک ہم لوگوں کے اس وقت جو ہے نا اس میں حکمرانی ملا، اس نے ان لوگوں نے جو ہے نا گورنمنٹ کیا، 4 سال ان لوگوں کی گورنمنٹ میں ہوا. ایک تو ان لوگوں نے 4 سال میں کوئی ایسا کام نہیں کیا کہ ملک کی خدمت کے لیے، عوام کی خدمت کے لیے ایسا کام نہیں کیا کہ لوگوں کو دکھا کر کے کہ ہم لوگوں نے عوام کی یہ خدمت کی. دوسری بات یہ ہے کہ یہ دنیا میں ہو رہا ہے، کوئی لیڈر جو ہے جیل میں ہوتا ہے، کوئی گرفتار ہوتا ہے، کوئی کس طرح ہوتا ہے. اب پاکستان میں ایسے لیڈر نے ابھی تک ایسا کام نہیں کیا جس طرح 9 مئی میں جو ہے نا عمران خان اور اس کی پارٹی نے کیا، اداروں کے خلاف، ملک کے خلاف، شہداء کے خلاف. اس طرح ابھی تک کسی لیڈر نے اس طرح کام نہیں کیا، تاکہ ابھی یہ جو ہے عوام بھی اس سے بدسن اس وجہ سے ہو گیا کہ پاکستان میں اس طرح دوسرے ملک کے اداروں نے بھی اس طرح کام نہیں کیا جس طرح جو ہے عمران خان کی پارٹی نے کیا یا عمران خان نے کیا. 9 مئی کا جو واقعہ تھا وہ سارا دنیا کو پتہ ہے کہ ان لوگوں نے شہداء کی بے حرمتی کی، اداروں کی بے حرمتی کی، ملک کی بے حرمتی کی، دنیا دیکھ رہا تھا. تو اس وجہ سے ابھی جو ہے نا عوام اس سے بہت بدظن ہے اور عوام PTI کو ووٹ نہیں دے رہا ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ANP کراچی میں اپنا کھویا ہوا مقام واپس حاصل کر سکے گی؟ انشاءاللہ عوامی نیشنل پارٹی ابھی بھی ہے اور انشاءاللہ اپنا مکان حاصل کریں گے اور حاصل کریں گے. اس وقت جو ہم لوگوں کا عوامی نیشنل پارٹی کا صوبے کا جو صدر ہے عوامی شہید سید صاحب، وہ اس کا
प्रोग्राम यही है कि पार्टी को आगे लेके जाएंगे और अभी 20-25 साल जब इन लोगों ने जो काम किया और आवाम के लिए खिदमत किया, पार्टी के लिए खिदमत किया, इंशाल्लाह इस दफ़ा। हाजी साहब, प्रोग्राम के आखिर में मैं आपसे जो है वो ये जानना चाहूँगा, बल्कि आपसे ये कहना चाहूँगा कि आप आखिर में प्रोग्राम के एंड में आवाम से अगर कुछ कहना चाहें, आप अपनी कोई बात आवाम के साथ करना चाहें तो वो आप ज़रूर कीजिए। आवाम के लिए तो सबसे पहले मेरा ये है कि आवाम से मेरा ये दरख्वास्त है कि इस वक्त जो है ना अभी इलेक्शन आ रहा है, इलेक्शन में 8 तारीख को जो इलेक्शन है, आवाम को ये होना चाहिए कि जो आवाम की खिदमत करेंगे, जो पार्टी वो इसको ये नहीं देख रहा है कि यार जिस पार्टी के साथ भी ताल्लुक़ है, वो अगर आवाम की खिदमत जो भी पार्टी कर सकता है, जो भी बंदा कर सकता है, वो आवाम को ये मैं पैगाम दे रहा हूँ कि उस बंदे को वोट दे दो और वोट जगह सही जगह इस्तेमाल करो और सही जगह आवाम की खिदमत के लिए जो है ना वो वोट इस्तेमाल करें ताकि वो बंदा आप लोगों की खिदमत करे। जी नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद थे ANP सिंध के वाइस प्रेसिडेंट हाजी सिराजुद्दीन मंदोखेल साहब, और उन्होंने आज आगाह किया अपने पार्टी के मंशूर के हवाले से, और हमें ये भी बताया कि किस तरीके से अगर अवाम इनको मुंतखब करती है तो वो अवाम की खिदमत आने वाले 5 सालों के लिए करेंगे। इंशाअल्लाह आपसे एक नए पॉडकास्ट में एक नई शख्सियत के साथ फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।